इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बात कुरान और सुन्नत की करनी होगी और कुरान और सुन्नत की हदों में जो हैं उन वाकयात की बात करनी होगी। इसलिए आपसे कहता हूं होशियार रहो। सूना जंगल, रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। आप कहेंगे पीर कैसा हो? पीर तो हमें वली चाहिए। तो आपको वली कौन सा हो दिखता है? जो हवा में उड़ जाए वो वली, शोबदेबाजी करे वो वली, जो जेब से गरम गरम डॉलर निकाल के आपके हाथ पे रख दे वो वली, जो सूरज देखे वो वली। अब मैं तो इतनी देर तक सूरज देख सकता हूँ, वही सूरज देखने की ज़रूरत नहीं है। एक शख्स हज़रत सैयदुत ताइफा जुनैद बगदादी के यहाँ मुरीद होने आया। और जुनैद बगदादी कौन है पता है? मेरे मुर्शिद गौस पाक के भी मुर्शिदों के मुर्शिद जुनैद बगदादी। अल्लाह अल्लाह क्या वली है वलियों में। उन्हें 7 साल की उम्र में ताउसुल उलमा का लक़ब दिया गया। बहुत बड़े वली थे जुनैद बगदादी। गौस पाक के मुर्शिदों के मुर्शिद तो आप समझ सकते हैं छोटा मोटा मामला ही नहीं है। हाँ, उनके पास एक शख्स मुरीद होने आया, कई दिन तक रुका, मुरीद नहीं हुआ, चला गया। जब जाने लगा तो हज़रत ने फरमाया बेटा आए थे कुछ बताया नहीं और जा रहे हो तो कुछ नहीं बताते, क्यों आए थे क्यों जा रहे हो? कहा हज़रत मुरीद होने आया था। कहा फिर मुरीद क्यों नहीं हो रहे हो, बगैर मुरीद हुए जा रहे हो? कहा हज़रत सोचा था कोई करामत देखूंगा मैं मुरीद हो जाऊंगा, आपसे मैंने कोई करामत नहीं देखी हज़रत, इसलिए मुरीद नहीं होता। देखो वो मुरीद होने वाला भी काफ़ी सच्चा था, उसने सही सही बोल दिया, कोई जो है वो लाई लपेटी मुनाफिकत वाला मामला नहीं था। आजकल का कोई होता तो कहता नहीं नहीं हज़रत ऐसे ही आया था मिलने, अब जा रहा हूँ। उसने सच्ची बात कर दी। हाँ सीधी सीधी, वक़ूलु क़ौलन सदीदा, सीधी सीधी बात किया करो। उसने कहा हज़रत करामत देखने आया था, कोई करामत तो देखी नहीं इसलिए जा रहे हैं। वो भी जुनैद थे। जुनैद बगदादी ने कहा ठीक है जाओ, लेकिन एक बात मुझे बताओ, तुम जितने दिन रहे मेरा कोई एक कदम कभी तुमने शरीयत के खिलाफ देखा? एक कदम भी तुमने मुझे शरीयत के खिलाफ अमल करते देखा? कहा नहीं। एक कदम भी सुन्नत रसूल के खिलाफ उठते देखा? कहा नहीं। कहा फिर जाओ। कहा हुजूर क्यों? बेटे इससे बड़ी करामत क्या हो सकती? सुन्नतों पर अमल करना, शरीयत पर चलना, इससे बड़ी करामत क्या हो सकती है? हवा में उड़ना ये काम तो कौवे और चील भी करते हैं। हवा में उड़ना ये काम तो मक्खी मच्छर भी करते हैं। पानी पर चलना ये काम तो केकड़े और मछलियां भी करती है। लेकिन शरीयत पर चलना ये अल्लाह के वलियों का काम है। और जिसको खुद शरीयत नहीं मालूम वो क्या अमल, और जो शरीयत पर अमल कर ले, तवज्जो करना, फिर वो कैसा पीर होता है पता है? हालांकि टाइम ख़त्म हुआ है लेकिन बात छिड़ी है पीरों की। हाँ, कैसा पीर होता है पता है? कैसा पीर, कैसा पीर। आओ ज़रा उस पीर की ज़िंदगी सुनो। जब जो शरीयत पे अमल कर लेना तो कैसा पीर होता है। हज़रत महबूब इलाही सुल्तानुल मशाइख मेरे मुर्शिद सरकार निज़ामुद्दीन औलिया, निज़ामुद्दीन औलिया का विसाल हो गया। क्या हो गया? विसाल, पर्दा फरमा लिया, इंतकाल हो गया। जनाजा जा रहा है दिल्ली में, विसाल हो गया, दिल्ली में जनाजा जा रहा है। सब मुरीदीन रोते धोते आगे पीछे चल रहे हैं। किसी ने कहा किसका इंतकाल? वही पूरा दिल्ली रो रहा है, पूरा दिल्ली रो रहा है, किसका इंतकाल हुआ? कहा हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का विसाल हो गया। तुझे नहीं पता? उनका इंतकाल हो गया, उनका इंतकाल हो गया। तो जो लोग जनाजे में चल रहे थे वो आगे आगे कुछ शेर पढ़ रहे थे, अशार पढ़ रहे थे। तो किसी ने एक शेर पढ़ दिया, ए तमाशा गाए आलम रूए तो तू कुजा महरे तमाशा मीरवी, तू कुजा बहरे तमाशा मीरवी। अरे सब तो तेरे दीदार के लिए आते हैं। ए तमाशा गाए आलम रूए तो, सब तो तेरे दीदार के लिए आते, तू किसके दीदार के लिए जा रहा है? बस इतना सुनना था। जनाजे में उठ के बैठ गए, नमी रफ्तम नमी रफ्तम, मैं नहीं जाता मैं नहीं जाता। ये पीर है जो शरीयत पे अमल करे, ये पीर है। नहीं जाता
ہاتھ جوڑ کے حضور لوگ شریعت کا مذاق نہ اڑائیں، چادر اوڑھ کے لیٹ گئے. یہ ولی ہیں، اللہ والے ہیں. ایک مرتبہ ایک پیر صاحب کی ایک مریدہ تھی. مجھے ایسا لگتا ہے شاید مریدوں سے زیادہ عقیدت پیر صاحب سے مریدہ لوگ کرتی. عورتوں کے عقیدے ذرا مضبوط ہوتے. ہاں، پیر صاحب کی مریدہ تھی، بڑھیا تھی. اس نے منگل کے دن اپنے بیٹے کا نکاح رکھا. تیاری میں لگی تھی، بہت عقیدت مند تھی پیر کی. منگل کے دن نکاح رکھا اور تیاری میں لگ گئی. تیاری میں لگی تھی کہ صبح صبح جو ہے جنازہ جا رہا تھا. یہ مصروف تھی، اس کو پتہ نہیں چلا. واٹس ایپ کا خیر سے دور نہیں تھا، ورنہ تو پھر لوگ افواہ بھی اڑا دیتے ہیں نا میتوں کی. ایسا چلتا رہتا ہے. تو پتہ نہیں چلا اس کو بڑھیا کو. لیکن جنازہ گھر کے سامنے جا رہا، کس کا انتقال ہوا بھائی؟ اتنی بڑی تعداد میں جا رہے ہیں، اور بڑھیا تجھے پتہ نہیں تیرے پیر کا انتقال ہوا؟ اس نے کہا یہ پیر لوگ تو اللہ والے ہوتے، یہ منگل بدھ کو کیوں مرنے لگے؟ پیر لوگ تو جمعرات جمعہ کو مرنا چاہیے. اس کی اپنی عقل، اس کی اپنی سوچ. بھائی جمعہ کا دن مبارک، جمعرات کا دن مبارک، پیر کا دن مبارک، مبارک دن پیر کو مرنا چاہیے. منگل بدھ کو کیوں مر رہے ہیں پیر لوگ؟ بس اتنا سننا تھا. کہا ٹھیک ہے، اب ہم انشاءاللہ جمعہ کو ہی جائیں گے. یہ اللہ والے لوگ تھے. لوگ اس کو کہانی قصہ سمجھتے، لیکن یہ کہانی قصہ نہیں، یہ حقائق ہیں. بات آئی تب مجھے میرا خسرو یاد آیا. میرے مرشد ملک الشورا، طوطی ہند، قطب الاقطاب حضرت سیدنا امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ. آپ اپنے پیر سے بہت محبت کرتے. اتنی محبت تھی پیر سے، اتنی محبت تھی، اتنی محبت، اتنی محبت اور اتنی محبت. سچا پیر مل جائے تو میں کہتا ہوں کہ حضرت خسرو کی طرح محبت کرنا چاہیے. میں حضرت امیر خسرو کے مزار پہ جب بھی جاتا ہوں میں کہتا ہوں کہ کچھ دو نہ دو، آپ کی مرضی. اتنی دعا کر دو کہ پیر کی سچی محبت نصیب ہو جائے. حضور کی سچی محبت نہیں، محبت والوں سے محبت ہی مانگا جا سکتا ہے. تو بہت محبت تھی پیر سے، اتنی کہ بیان نہیں کیا. حضرت محبوب الہی کہتے تھے مرید ہونا سیکھنا ہے تو خسرو سے سیکھو. پیر کے وصال کے بعد پیر کے مزار پہ بیٹھ گئے، اٹھ کے کہیں نہیں گئے سوائے نماز کے. اور پھر چند ہی مہینوں میں وصال ہو گیا. چند مہینوں میں پیر کا وصال ہوا 11ویں شریف میں، اور امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ کا وصال ہوا شوال المکرم میں. شوال میں ان کا وصال، اور حضرت پیر و مرشد محبوب الہی کا وصال 11ویں شریف میں. اتنا ہی فرق ہے بس. 11ویں کے بعد لے لیں، 11ویں کے بعد جمادی آخر، جمادی الاولیٰ، جمادی الاخر، رجب، شعبان، رمضان، اور 6 مہینے کے اندر وصال ہو گئے. یعنی یہ بھی انہوں نے حضور کی محبوب شہزادی کی سنت گویا کی ادا فرمائی. حضور کے خاندان میں 6 مہینے کے بعد سب سے پہلے جس کا وصال ہوا وہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمۃ الزہرا. اور محبوب الہی کے مریدوں میں 6 مہینہ گزارا اور پھر وصال ہوا، انتقال ہوا آپ کا. تو چادر ڈالی ہوئی تھی، آپ لیٹے ہوئے تھے. دلی کے کچھ بڑے بڑے علماء انہوں نے کہا چلو بھائی خسرو کا انتقال ہو گیا، چل کے خسرو کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں. ان کے پاس چلیں گے اور مغفرت کی دعا کریں گے، کیونکہ خسرو شاعر تھے، بادشاہوں کی شان میں بھی شعر لکھ دیے. تو اس کی مغفرت کی دعا کر لیتے کہ اللہ اس کو معاف کر دے. آئے وہ لوگ، وہ جو علماء تھے وہ علماء ظواہر میں سے تھے، یعنی ظاہری علماء میں سے تھے. آئے بیٹھے، اللہ خسرو کو معاف کر دے، اس نے دنیا کے لوگوں کے لیے شعر لکھے. اٹھ کے بیٹھ گئے، کہا او تو نے میرے لیے مغفرت کی دعا نہیں کرنا، کیونکہ تیری مغفرت کی دعا سے جنت میں جاؤں تو محبوب الہی جیسا پیر کیا کرے گا. یہ شان، یہ پیر پر یقین، پیر پر ایسے مرید، یہ شان تھی. تو بہرحال بات پھر دور نکلی اور اب بات اختتام کو پہنچتی ہے کہ اس پیر نے، اس بزرگ نے، جب لوگوں نے اپنے مسائل رکھے کہ حضرت بہت پریشان ہے، روزی ہے، یہ ہے، وہ ہے، کیا کہا؟ نماز پڑھو. کیا کرو؟ نماز پڑھو، سب مسئلے حل. انہوں نے ایک بات بتائی. اس دور کے لوگ بھی تھے ایسے کہ بڑے بزرگ لوگ جو کہہ دیتے تھے وہ گانٹ مان لیتے تھے. ان کو احساس ہوا ہم نے مسجد میں مؤذن نہیں رکھا، امام نہیں رکھا، نماز نہیں، سب دھول گرد غبار سب. حضرت کہنے، حضرت وعدہ کرتے ہم نماز پڑھیں گے. وہ حج کو گئے. حج کو جانے کے بعد جب کئی مہینے کے بعد واپس آئے
تو مسجد میں آئے تو دیکھا کہ اذان ہو رہی ہے، ادھر اذان ہوتی ہے پوری مسجد بھر جاتی ہے۔ لوگوں سے ملے، لوگوں نے کہا حضرات آپ نے جو نسخہ بتایا تھا عمل کیا، بہت کامیابی نصیب ہوئی۔ تو پھر وہ رات کو مسجد میں رکے، جب رات آخری آنے لگی تو آواز آ رہی تھی، اے اللہ جس نے مجھے آباد کیا تو ان کے گھروں کو آباد کر دے، اللہ جس نے مجھے آباد کیا تو ان کے گھروں کو آباد کر دے۔ بزرگوں نے سجدہ شکر ادا کیا اور سمجھ گئے کہ یہ جتنی باغ و بہار پورے علاقے میں نظر آ رہی ہے یہ سجدوں کی برکت ہے۔ آؤ میرے بھائیوں، ہم بھی سجدے کے پابند بنیں، عبادت کے پابند بنیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو اللہ تعالی معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔